नाज़िल फरमा अपने बंदे और रसूल हमारे सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो जैसे उससे डरने का हक है, और तुम हरगिज़ ना मरो मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान हो, और सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और जुदा जुदा ना हो जाओ, और अपने ऊपर अल्लाह की नेमत याद करो। जब तुम दुश्मन थे तो उसने तुम्हारे दिलों के दरमियान उल्फत डाल दी, तो तुम उसकी नेमत से भाई भाई बन गए, और तुम आग के एक गड्ढे के किनारे पर थे तो उसने तुम्हें उससे बचा लिया। इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अपनी आयात खोल कर बयान करता है ताकि तुम हिदायत पा जाओ। हम्दो सलात के बाद सबसे सच्ची बात अल्लाह ताला की कलाम है। सबसे अहसन तरीका हमारे सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। सबसे बेहतरीन अमूर सुन्नतें और शरीयती अमूर हैं, और सबसे बदतरीन काम नए ईजाद करदा और मन घड़त हैं। मोमिनो, अल्लाह ताला का इरशाद है, और इसी तरह हमने हर नबी के लिए इंसानों और जिन्नों को के शयातीन को दुश्मन बना दिया। उनका बाज की तरफ मुलम्मा की हुई बात धोखा देने के लिए दिल में डालता रहता है, और अगर तेरा रब चाहता तो वो ऐसा ना करते, बस छोड़ उन्हें और जो वो झूठ करते हैं। और शयातीन इसलिए भी ऐसी बातें करते हैं और ताकि उन लोगों के दिल उस झूठ की तरफ मायल हो जाएं जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते, और ताकि वो उसे पसंद करें, और ताकि वो भी वही बुराइयां करें जो ये करते हैं। तो क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और मुनसिफ तलाश करूं, हालांकि उसी ने तुम्हारी तरफ ये किताब मुफस्सल नासिल की है। और वो लोग जिन्हें हमने किताब दी है वो जानते हैं कि यकीनन ये तेरे रब की तरफ से हक के साथ नासिल की हुई है, बस तू हरगिज़ शक करने वालों में से ना हो, और तेरे रब की बात सच और इंसाफ के एतबार से पूरी हो गई। उसकी बातों को कोई बदलने वाला नहीं, वही सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। और अगर तू इन लोगों में से अक्सर का कहना माने जो जमीन में है, तो वो तुझे अल्लाह के रास्ते से भटका देंगे। वो तो गुमान के सिवा किसी चीज की पैरवी नहीं करते, और वो उसके सिवा कुछ नहीं है, सिवाय ख्याली अंदाजे लगाते रहते हैं। चुनांचे नबियों के पैरोकारों और उनके दुश्मनों का हाल यही रहा है। अल्लाह ताला जब किसी काम की खबर देता है तो उसकी खबर सच्चाई पर मबनी होती है। जब कोई फैसला करता है तो वो अदल और इंसाफ पर मबनी होता है। उसके फैसले बदले नहीं जाते, हर चीज उसी की तरफ से है, उसी के साथ है, और उसी की तरफ लौटाई जाने वाली है। इरशाद बारी ताला है, सुन लो, पैदा करना और हुक्म देना उसी का काम है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की दी गई खबरों में अदल पर मबनी अहकाम का तस्करा है, और उसके अहकामात में उसकी खबरों की सच्चाई नुमाया होती है। इरशाद बारी ताला है, और आप पर आपके रब की तरफ आपके रब की किताब का जो हिस्सा बजरिया वही पहुंच जाए, उसे लोगों को पढ़कर सुना दीजिए। उसके फैसलों को कोई बदल नहीं सकता, और आप उसके सिवा कोई और जाए पना नहीं पाएंगे। उम्मत मोहम्मदिया की खूबी और इसकी आला और अरफा खसलतों को बयान करने और इनके दुश्मनों की बुरी खसलतों को बयान करने में तुम्हारे रब की बात सच्चाई के एतबार से पूरी हो चुकी है। जैसा कि इरशाद बारी ताला है, तुम सबसे बेहतरीन उम्मत चले आ रहे हो जो लोगों के लिए निकाले गए हो। तुम नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से मना करते हो, और अल्लाह पर ईमान रखते हो। अगर अहले किताब ईमान ले आते तो उनके लिए बेहतर होता। उनमें से कुछ मोमिन हैं और उनके अक्सर नाफरमान हैं। ये लोग कुछ इजार रसानी के सिवा तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, और अगर तुमसे जंग करेंगे तो पीठ फेर कर भाग उठेंगे, फिर कोई इनकी मदद को नहीं आएगा। वो जहां कहीं भी हो उन पर जिल्लत मुसल्लत कर दी गई है, इल्ला यह कि वो अल्लाह की पनाह में और लोगों की पनाह में आ जाए। वो लोग अल्लाह के गज़ब के मुस्तहिक हो गए और उन पर मस्कीनी और मोहताजी मुसल्लत कर दी गई। ये इसलिए हुआ कि वो अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे और अंबिया को नाहक कत्ल करते थे। ये उनकी नाफरमानी और हद से तजावुज करने की वजह से हुआ। और मजीद इरशाद फरमाया, अगर तुम्हें कोई बुराई पहुंचे तो उन्हें बुरी लगती है, अगर तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचे तो उस पर खुश होते हैं। अगर तुम सब्र करो और डरते रहो तो उनकी खुफिया तदबीर तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी। बेशक अल्लाह जो वो कुछ कर रहे हैं उसका इहाता करने वाला है। और अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए वाज़ेह बयान कर दिया है कि तादाद की कमजोरी उस वक्त कोई नुकसान नहीं देगी जब नुसरत और मदद कवी और गालिब हो, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। और बिलाशुबा यकीनन अल्लाह ने बदर में तुम्हारी मदद की जबकि तुम निहायत कमजोर थे। बस अल्लाह से डरो ताकि तुम शुक्र करो। जब आप मोमिनों से कह रहे थे कि क्या तुम्हारे लिए ये काफी नहीं कि तुम्हारा रब 3000 फरिश्ते उतार कर तुम्हारी मदद करे, हाँ अगर तुम लोग सब्र करो और अल्लाह से डरते रहो, और तुम्हारे दुश्मन जोश में आकर तुम तक आन पहुंचे तो तुम्हारा रब निशान सदा 5000 फरिश्तों के जरिए तुम्हारी मदद करेगा। हाँ अगर तुम सब्र करो और अल्लाह से डरते रहो, और तुम्हारे दुश्मन जोश में आकर तुम तक आ पहुंचे तो तुम्हारा रब 5000 फरिश्ते निशान लगाए हुए फरिश्तों के जरिए तुम्हारी मदद करेगा, जो सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है, ताकि अहले कुफर की एक जमात का सफाया कर दे या उन्हें शिकस्त फाश दे दे, ताकि वो नाकाम वापस लौट जाए। उन काफिरों के मामले में आपका कोई इख्तियार नहीं, चाहे तो वो उनकी तौबा कबूल कर ले,
تو یہ چاہے انہیں عذاب دے دے اس لیے کہ وہ ظالم ہے، اور اللہ ہی کے لیے جو کچھ آسمانوں و زمین میں ہے وہ جسے چاہتا ہے بخش دیتا ہے، جسے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے، اور اللہ بے حد بخشنے والا اور نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے۔ پھر اس کے بعد اس چیز کو بیان کیا کہ نصرت و تائید ایسے لوگوں کے لیے نازل نہیں ہوتی جن کے جسم سود کے مال سے پروان چڑھے ہوتے ہیں اور جنہوں نے اپنے پروردگار کی نافرمانیاں کی ہوتی ہیں، بلکہ رحمت تو اطاعت گزاروں پر اترتی ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو کئی گناہ بڑھا کر سود مت کھاؤ اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم فلاح پا جاؤ، اور اس آگ سے ڈرو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اور امداد تبھی ملتی ہے جب استعداد تیاری کی جائے، جب ان روحوں کی تیاری کہ جو عطا کرنے والی اور غلبے والی ذات کے ساتھ قائم ہے، تو بس پر تمہارے پروردگار کی بات سچائی کے اعتبار سے پوری ہو چکی ہے، چنانچہ اس نے دنیا و آخرت میں فوز و فلاح و نصرت و تائید کے قولی فعلی اور وقتی اسباب مقرر و متعین کر دیے ہیں، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ایک دوسرے سے بڑھ کر دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف، اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، جو اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ جو لوگ خوشی اور غم ہر حال میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور غصہ پی جانے والے اور لوگوں کو معاف کر دینے والے ہوتے ہیں، اور اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، اور جب ان سے کوئی بدکاری ہوتی ہے یا اپنے اوپر ظلم کر لیتے ہیں تو اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں، اور اللہ کے علاوہ کون گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، اور اپنے کیے پر جان بوجھ کر اصرار نہیں کرتے، یہ لوگ جن کی جزا ان کے رب کی طرف سے بڑی بخشش اور ایسے باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں ہمیشہ ان میں رہنے والے ہوں گے، اور یہ عمل کرنے والوں کا بہت اچھا اجر ہے۔ بلا شبہ تم سے پہلے بہت سے طریقے گزر چکے ہیں، سو زمین میں چلو پھرو پھر دیکھو جھٹلانے والوں کو انجام کیسا ہوا۔ یہ لوگوں کے لیے ایک وضاحت ہے اور بچنے والوں کے لیے سراسر ہدایت اور نصیحت ہے، اور نہ کمزور بنو اور نہ غم کرو، اور تم ہی غالب آؤ گے اگر تم مومن ہو۔ اور ان جسموں کی تیاری جو اسباب کے ساتھ جڑے ہیں ان کے بابت اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا، اور کافروں کے مقابلے میں ہر ممکن طاقت اور فوجی گھوڑوں کو تیار رکھو جن کے ذریعے تم اللہ کے دشمنوں اور اپنے دشمنوں کو مرعوب کرو گے، اور دوسرے دشمنوں کو بھی جو ان کے علاوہ ہیں جنہیں تم نہیں جانتے ہو انہیں اللہ جانتا ہے، اور تم اللہ کی راہ میں بھی جو بھی خرچ کرو گے وہ تمہیں پورا کا پورا دیا جائے گا اور تم پر ظلم نہیں ہوگا، اور آپ کے پروردگار کی بات سچائی کے اعتبار سے پوری ہو گئی، چنانچہ اس ذات کا فرمان ہے جس کا ذکر بلند اور جس کی حکمت جلیل القدر ہوتی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اگر تمہیں زخم لگا ہے تو تمہاری طرح تمہارے دشمنوں کو بھی زخم لگا ہے، اور ان ایام کو ہم لوگوں کے درمیان بدلتے رہتے ہیں، اور تاکہ اللہ مومنوں کو جان لے اور تم میں سے کچھ لوگوں کو شہید بنائے، اور اللہ ظلم کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا، اور تاکہ اللہ ایمان والوں کو نکھار دے اور کافروں کو مٹا دے۔ گزشتہ بہت سے انبیاء اور ان کی امتوں کی سچی خبریں ہمیں دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور کتنے ہی نبی ہیں جن کے ہمراہ بہت سے رب والوں نے جنگ کی تو نہ انہوں نے اس مصیبت کی وجہ سے ہمت ہاری جو انہیں اللہ کی راہ میں پہنچی، اور نہ وہ کمزور پڑے، اور نہ انہوں نے عاجزی دکھائی، اور اللہ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، اور ان کی زبان پر اس کے علاوہ کچھ نہ تھا کہ اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اور اپنے حق میں ہم نے جو زیادتیاں کی ہیں انہیں بھی معاف کر دے، اور ہم کو ثابت قدم رکھ، اور کافروں کی قوم پر ہماری مدد فرما۔ تو اللہ نے انہیں دنیا کا بدلہ عطا فرمایا اور آخرت کا اچھا بدلہ بھی عطا فرمایا، اور اللہ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عدل پر مبنی فیصلہ اور سچ پر مبنی خبر سنائی کہ کافروں کی اطاعت میں خسارہ ہے اور غلبے والے اطاعت زبردست ذات الہی کی دوستی اور تعلق داری میں نصرت و مدد ہے، اور معصیت و نافرمانی، اختلاف و انتشار اور دنیاوی لالچ و تمام ناکامی و نامرادی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو اگر تم اہل کفر کی اطاعت کرو گے تو وہ تمہیں الٹے پاؤں دوبارہ کفر کی طرف لوٹا دیں گے، پھر تم گھاٹے میں پڑ جاؤ گے، بلکہ اللہ ہی تمہارا مالک ہے، وہ سب مدد کرنے والوں سے بہتر ہے۔ ہم ان قریب اہل کفر کے دلوں میں روب ڈال دیں گے اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ ایسی چیزوں کو شریک ٹھہرایا جن کی اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ظالموں کے لیے بری جگہ ہوگی۔ اور اللہ نے تمہارے ساتھ اپنا وعدہ سچا کر دکھایا جب تم کافروں کو اللہ کے حکم سے گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے تھے، یہاں تک کہ جب تم نے کم ہمتی دکھلائی اور اپنے معاملے میں خود آپس میں جھگڑنے لگے، اور جب اللہ نے تمہاری پسندیدہ چیز دکھلائی تو تم اللہ کی نافرمانی کر بیٹھے۔ تم میں سے کوئی دنیا چاہتا تھا، تم میں سے کوئی آخرت چاہتا تھا، پھر اللہ نے تمہیں اور ان کافروں سے پھیر دیا تاکہ تمہیں آزمائے، اور اللہ نے تمہیں معاف کر دیا، اور اللہ کا مومنوں پر بہت بڑا فضل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بھائیوں کو ذلیل و رسوا کرنے اور انہیں حسرت میں مبتلا کرنے سے اہل ایمان کو منع کر دیا ہے، اور انہیں باہم نرمی، مشورہ، مشاورت، استغفار، اللہ پر توکل، اس کے ذریعے نصرت و مدد طلب کرنے کا حکم صادر فرمایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، نیز پیغمبر کی معصیت اور خیانت کے ذریعے رسوائی کے اسباب سے بچنے اور اعراض کرنے کا بھی حکم ارشاد فرمایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے کفر کیا اور اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا جب انہوں نے زمین پہ سفر کیا یا وہ لڑنے والے تھے، اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ قتل کیے جاتے، تاکہ اللہ تعالیٰ اسے ان کے دلوں میں حسرت بنا دے، اور اللہ زندگی بخشتا ہے اور موت دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ
اس کو جو تم کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے. اور بلا شبہ یقیناً اگر تم اللہ کے راستے میں قتل کر دیے جاؤ یا فوت ہو جاؤ تو یقیناً اللہ کی طرف سے تھوڑی سی بخشش اور رحمت اس سے کہیں بہتر ہے جو یہ لوگ جمع کرتے ہیں. اور